ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਟਰੈਕਟਰ ਤੱਕੋ ਮਸੇ ਆਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਬਾੜੀਆਂ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ ਸੀ ਖੇਤ ਸ਼ੇਤ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਡੈਮਾਂ ਦੇ ਪਾਸੋਂ ਆਇਆ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੀ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਡੈਮਾਂ ਪਰ ਜਾ ਸਕਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸਾਂ ਨਾਲ ਵਿਊ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਾਂ ਅਤੇ ਤੁਸਾਂ ਤੱਕੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੇਤ ਇੱਥੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਮੁਸਤਫਾ ਬਾਈ ਵੀ ਸਾਥ ਮੌਜੂਦ ਹੈ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں طلعت حسین تو آج اسا موجود ہاں یا آپ نے کھیت ہے ڈڈیال منگلہ ڈیم نے اندر موجود ہوں آج انشاءاللہ تساں نال جڑا نا منگلہ ڈیم نا ویو شیئر کرسا اس تو پہلے بھی اگے تساں نال شیئر کیتا سی آج پھر جائی رہے ہاں تے ڈیم اوپر اس ٹائم کیا صورت حال ہے آج تساں نال او دساں کہ کیا اس ٹائم صورت حال ہے اگر ویڈیو پسند اچھا ہے تو لائک کرنا ہے کمنٹ کرنا ہے ہمارے چینل کی سبسکرائب کر سو بیل آئکن ضرور دباسو تاکہ ہماری ویڈیو تسیں کی لبنی رہے تسان تکنے سو اس ٹائم کھیتوں میں ہل چلائی رہے تو اس تو اگے جی ہے گندم نے دیا رہے ہیں مثلاً کنک جی وہ راسن تو اس وجہ سے ہل چلائی رہے ٹھیک ہے جی اگے جلے ہاں تسان جا ویو شیئر کرنے ہاں دسنے ہاں رہی رہے باہر سامنے ٹرالی تک صبح بھی ہلتی ہوئی ہے اور بھی ٹریکٹر وغیرہ آئے ہوئے عوام ہی آئی بھی ہے اس تو بعد بن تسان بکریاں بھی تکنے سو وہ بھی چری رہی ہیں تو منجی جی وہ چکرائی بیٹھی ہوئی ہے پانی اتنا تک وہ نہیں ہے پر اگا جاسا پانی کافی زیادہ ہے اس پاس بھی گئی منجا زیادہ ہیں تو بن تسان تکنے سو کافی تعداد جڑا نا لوگوں نے جانور آئے ہوئے ڈیما پر چری رہے بن بکریاں بھی نے اس تو بعد مجھا گئیاں وغیرہ اور بھی ہیں اس پاس ہے تسان تک نے سو لوگوں نے کار اج انشاءاللہ جڑا نا تسان کی طور طور ویو دساں کہ اساں کڑے راہ اساں اساں پگل چیک نے راستے راہ اساں تے اس پاس ہوں جاساں گے ڈیم والے پاس تے ڈیم اساں کو نظر آئی رہا ٹریکٹر ٹریکٹران کی آواز تسیں کچھ نہیں سی ادھر ہی ٹریکٹر ہی لگے اس ٹائم اصل پہنچی ہیں منگلا ڈیم نے بالکل کول تو ڈیم تسان تک نے سو ہے بالکل نال ہی لگی رہا اس تو بعد اصل اپنا موٹر سائیکل آتا ہے جاما تو کھلائی ہو رہا پانی والی بوتل نال ہی آتی سی پچھلی واری آئے سن تو پانی والی پیاس پو محسوس ہوئی سی تو ڈیم والا پانی پی نہ سکے تو اس واری اپنا ہی پانی آتا ہے کہ جی اگر پیاس محسوس ہوئی ہے تو ان شاء اللہ پی سن تو سارے نال مصطفیٰ بھائی بھی تو یہ بھی جڑے نا ولاگ بنا سن تو سپیشل خاص طور پر ریکویسٹ نے کچھ نہیں ہے یو کے پاسوں انگلینڈ آنے لوگ جڑے نے ریکویسٹ کرنے آنے ویڈیو بناؤ تو تسیں کہ پتہ ہے مصطفیٰ ہمیشہ سونی ویڈیو بنانا تو چنگی ویڈیو نہیں ہے تو اکثر لوگ جڑے انہوں نے ویڈیو پسند ہی کرنے اج پھر اصل جڑے نا منگلہ ڈیم نے اندر موجود ہاں تو اس پیچھے تسان تکنے سو عوام کافی زیادہ آئی ہوئی ہے انجوائے کری رہی ہے وہ بھی تسیں دساں تو تکنے سو پانی اندر بالکل گئے ہوئے تو میں کوشش کرسا پانی اندر نہ جاؤں کوئی پتہ نہیں ایسی جگہ زمین ہے کہ ایسی جگہ ڈونگی بھی آئی سکنی ہے جتوں اساں کی نہ پتہ ہوئے تو جڑا بندہ اتنا اچھنا رہنا اسی پتہ ہونا ہے کہ جگہ زمین برابر ہے کہ جگہ اچھی نہیں ہے اس وجہ سے اساں اتنی باہر ویڈیو بنا سا تسیں کہ باہروں باہر ویو دساں انجوائے بھی کرساں تو چشمہ نال ہی آتا سی کہ اتنے ڈیم اندر جڑی نا تپش زیادہ نہیں ہے اکثر جڑا نا ویڈیو بنانے ٹائم جڑی نا بندہ ویڈیو نہیں بنائی سکتا چشمہ اس وجہ سے آتا سا اسیں کہ جڑا نا ویو دسنے نال ہی جڑے نا اتنے ماہی گیر بھی آئے جڑے مچھیاں پورنے والے ہیں وہ بھی تسان دساں تو اس پاس بھی جڑے نا عوام بیٹھی بھی ہے مچھیاں نا شکار کری رہی ہے دسنے ہاں تو پھر تسان تک نے تسان کی دسنے جی پانی کتنے جی پہنچی ہے پہلے کتنے جی اسیں جلائے سا بالکل کلوری مسجد نے قریب گئے ساں کیا کہ اُلا پانی لتیا سی ہوں تسان تک نے سو جلد اسان آئے سن تسیں دسنے کی دسنے وہ تو کوئی کنو پہلے اصل مسجد نے بالکل قریب گئے سن اس ٹائم جا کھلتے ہیں کیا کہ کافی فاصلہ آئی گیا پانی بہت زیادہ اپر چری آیا تو بار بار اتنے انجوائے کر سا تو پانی نے اندر جانا پیکو فی نکالی سی اس وجہ سے بار بار ہی ویڈیو بنا سا تو انجوائے کرو اساں باہر انجوائے کر سا ٹھیک ہے تو اگر پانی برنا ہی آیا تو تھوڑا جہا پانی برسا تو چھل چھل کری تو مڑی
واپس. اے جی ناظرین جڑا نا پانی تساں تکنے سو منگلہ ڈیم نا چڑھی دیاں تے پانی دیاں لہراں جڑیاں نا سارے پاسے آئی دیاں تکنے سو کولوں تے دسنے اے تو کوئی جی ماشاءاللہ پانی جڑا نا اگے آئی ریا کافی پچھو سپیڈ تے اسا پانی نہیں تے منگلہ ڈیم کافی زیادہ پانی چڑھی گیا کیاں کہ اساں جڑا پہلا گئے سن بالکل مسجد نے قریب گئے سن تے تساں تکنے سو مسجد جڑی نا تقریباً ڈوبی گیا صرف مینار جڑے نا اس نے گنبد وغیرہ اور دسی گئے بہت زیادہ پانی آتا ہے تو گندگی تو سن رکھنے سو پانی جہاں جہاں گا جانا اس میں جڑی گندگی ہے وہ وغیرہ سامنے نظر اچھن پینی ہے دیکھو جی ماشاء اللہ تکنے سو چونٹیاں نہ کار سائز بانے پہ لیا آخنے تکی رہے سو بوتل وغیرہ سارا کوئی گندگی جڑی جتی وغیرہ سب آئی گیا تکنے سو کے جی اتنے جڑے نا جتیاں نہ اتنے لائی ہو رہی ہیں جتیاں لائی تو جڑے نا گئے ہیں اس پاس چپلیں پہ ادھر بھی جڑی پہ موٹر سائیکل پر بولی پار جڑے نا گئے ہیں دیکھو جی پانی کتنا اچا ہے گوڑیاں جا پانی ہے پانی کی سپیڈ کافی زیادہ ہے تیزی والا پانی اوپر چڑھی رہا ہاں جی ناظرین اساں ہوں جی رہے ہاں مچھیاں پورنے والے کول ماہی گیروں کول تسیں دسنے ہاں کہ مچھی کسا پورنے کیا کیا انہاں کول لینا آیا کلوری مسجد کافی تکنے سو پار سامنے کلوری مسجد اوتے جی بیٹھے ہو وہ پانی وچ اساں پانی جانا مناسب نہیں سمجھیا اس وجہ سے اساں جڑا نا جڑے کنارے بیٹھے اساں انہاں دا چلیے دسنے ہاں تساں کو کیا کیا چیز ہے چھتری وغیرہ موٹر سائیکل آندے نے پار سامنے رکشہ بھی کسا بندے آتے ہیں جی تو کوئی ماشاء اللہ جی پانی والا زور تو کتنا زیادہ پانی جڑا نا پریشر اوپر آئی رہا پانی لالا لائی ڈورے کی آٹا مڑیے جانا ڈیمیج سر سن مچھی پور سن آٹا آدھے اور وہ کیا چیز ہے جی مٹی سے بچکل جی پہ بچکل ہوئی بس یہ دو خوراکاں مچھی بس یہ جی اصل شوگر لانا سچ میں صحیح ایک ڈوڑا والا کتنی کنڈیاں لانے ہو چار چار اپنا اپنا کسی نے دو لانا کو چار لانا کو چھ لانے کو اٹھ بندی ہونی ہے اپنا اپنا نام تو دسو کیا نام تسا نا نام ارشد جی ارشد تے ویڈیو پاسے تو کون کوئی عوام تسیں تک ہے نہیں نہیں تک ہے بہتر ہے ہم ہم اسی ہوئی ایسا بنایا اس صحیح کی جگہ گھر نا تسا نے ایتھے پردیس
ਕਿੰਨੀਆਂ ਕੁੰਡੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ ਲਾਲਾ ਤੇ ਸੱਟਣ ਗਏ ਹੁਣ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਚਾਚੇ ਯਾਰ ਦੇਖੋ ਤੜੀ ਰੇ ਪਾਣੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆਣੇ ਚੁੱਭੀ ਮਾਰਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਕਿਸਾ ਮਾਰਨੇ ਮਾਰੀ ਨੇ ਚੁੱਭੀ ਕੈਮਰਾ ਫੋਕਸ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਗਿਆ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਾਂ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਪ੍ਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬੰਦੇ ਗਏ ਵੇ ਬਸ ਛੱਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਮਸਜਿਦ ਨਹੀਂ ਛੱਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਕੋਈ ਜਾਜ਼ਾ ਚਾਸਾਂ ਵੀਡੀਓ ਇੱਥੇ ਐਂਡ ਕਰ ਸੋ ਤੱਕੀ ਰਹੀ ਸੋ ਹਾਂਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਤੁਸਾਂ ਤੱਕਿਆ ਸੀ ਮੰਗਲਾ ਡੈਮ ਨੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਵਿਊ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਤੁਸਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੱਛੀ ਪੋੜਨੇ ਪਏ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਉਹ ਖੁਰਾਕ ਲਾਉਣੇ ਕਿਤਨੀਆਂ ਕੁੰਡੀਆਂ ਨਾਲ ਲਾਉਣੇ ਫਿਰ ਪਾਉਣੀਆਂ ਕਿਸੇ ਜਾਣੇ ਮੱਛ ਕਿਸੇ ਪੋੜਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਰਾ ਤੁਸਾਂ ਕਿ ਪੂਰਾ ਵਿਊ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਈ ਸੀ। ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਅੱਛਾ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਮਾਰੇ ਚੈਨਲ ਕਿ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਸੋ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਜ਼ਰੂਰ ਦਬਾਸੋ ਤਾਂ ਕਿ ਮਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸਾਂ ਕਿ ਲੱਭਣੀ ਰਵੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਫਿਰ ਮਿਲ ਸਾਂ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼। ਹਾਂ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਿਊ ਤੱਕੋ ਬੜਾ ਹੀ ਸੋਹਣਾ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਮਸਜਿਦ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈਗੀ ਹੈ ਡੈਮਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ